बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शफकत इमरान और आप देख रहे हैं न्यू न्यूज़। गुजरांवाला में 29 जून के रोज़ एक अलमनाक वाक़या पेश आया था जिसमें मासूम बच्चे फूड पॉइजनिंग की वजह से जो है वो ज़िंदगी की बाजी हार गए। हम कांस्टेबल हैं गुजरांवाला के नवीद, जिनके ये बच्चे थे, और ये उस वक़्त जब ये वाक़या हुआ तो उसमें यके बाद दीगरे 3 मासूम बच्चे जो हैं वो इस फूड पॉइजनिंग का शिकार हुए, जिसमें उनकी जान चली गई। उसके बाद फिर जो एक चौथा उनका मासूम जो बच्ची थी वो बुरी, उसकी इंतहाई तशवीशनाक हालत थी। काफ़ी दिन जो है वो हॉस्पिटल में एडमिट रही और तकरीबन 2.5 माह के बाद उसकी जो है वो डेथ हो गई। अब ये यके बाद दीगरे 4 मासूम बच्चों का इस वाक़े में जाँ बहक होना इंतहाई तशवीशनाक है। इस हवाले से गुजरांवाला पुलिस ने भी मुकदमा दर्ज किया और बहुत सारी जो है वो फूड अथॉरिटी या जो दीगर इदारे हैं उन्होंने भी अपनी तहकीकात का आगाज़ किया। जैसे ही ये वाक़या आज फिर सामने आया तो इस पर जो है बहुत सारी जो है वो बातें सामने आ रही हैं। मैं इस वक्त नवीद के घर में मौजूद हूँ, यहाँ पर सोग का आलम है। अच्छा, मेरे साथ उनके भाई मौजूद हैं नवीद के, और उन्हीं से तफसील जानते हैं, फिर उसके बाद बात करते हैं। तो 29 जो जून है उसको ये वाक़या पेश आया सालगिरह की तकरीब में, ऐसा ही है? तो क्या हुआ था उस वक्त? भाई बेटी थी मेरी, अभी वो अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदा है, अल्लाह पाक उसे सेहत तंदुरुस्ती अता फ़रमाए। उसकी सालगिरह थी तो उसने कहा कि बाबा मेरी ना बर्थडे है आज, तो हमारे घर में चूँकि ये जो है ना मुहर्रम, इन दोनों में हमारे घर में कोई फंक्शन नहीं होता। तो बेटी और बाप के प्यार की ये मोहब्बत थी कि उसने कहा चलो ऐसे करते हैं। नवीद भाई ने ये कहा अपनी बेटी को कि हम अपने कमरे में ना वो कर लेते हैं सालगिरह का प्रोग्राम ना तायाबू को बुलाएंगे ना चाचुओं को बुलाएंगे। नवीद के बच्चों की थी? नवीद के बच्चों की थी, और उन लोगों ने अपने कमरे में की। क्या क्या लाए थे उसमें? उसमें वो शवारमा लेके आए, उसमें बर्गर लेके आए, उसमें दाबू लेके आए और दूध लेके आए। उसमें की वजह से उनकी हालत गैर हो गई, ऐसा ही हुआ? जी बिल्कुल ऐसा ही हुआ। फिर क्या हुआ? फिर ये हुआ कि हम उनको लेके गए हैं हॉस्पिटल। नेक्स्ट डे हम उनको हॉस्पिटल ले गए हैं, हम नमाज़ के लिए उठे हैं, नमाज़ पढ़ के आए हैं जब, तो देखा है सारे बच्चे जो है मॉर्निंग कर रहे थे। हम उनको हॉस्पिटल जो है ले गए, चिल्ड्रन हॉस्पिटल गुजरांवाला। वहाँ पे जाते हुए हमारी जो बेटी है नूर फातिमा, वो अल्लाह को प्यारी हो गई। वहाँ पे हम थोड़ी देर जब गए ना, तो थोड़ी देर के बाद नूर फातिमा जो अल्लाह को प्यारी होगी, उसके बाद हमारी बेटी जन्नत फातिमा अल्लाह को प्यारी होगी। उसके बाद अगले दिन हमारा बेटा हैदर जो है वो अल्लाह को प्यारा हो गया। हमारी समझ से बालातर था कि ये क्या हुआ है। गवर्नमेंट ने कहा जी इसका आप पोस्टमार्टम करवाएं। हम तो अभी पिछला गम नहीं भूले थे, अचानक हम पे एक नई क़यामत टूट पड़ी। हमारी बेटी जो है कल जो अल्लाह को प्यारी होगी, अल्लाह पाक उसे अपनी जवार रहमत में जगह अता फ़रमाए। एक तो हमारे ऊपर ये क़यामत टूटी कि हमारे 4 बच्चे, हमारे घर के 4 बच्चे जो हमसे दूर हो गए, और दूसरा ये जो हुकूमत के लोग हैं, ये जो मैनेजमेंट के लोग हैं, ये अपने तरीके से हमारे घर में ही ला के ये कत्लों का जो केस है वो हमारे ऊपर ही डाल रहे हैं। हमारी समझ से ये बात बालातर है। मैं आला काम से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसकी शफाफ तहकीक की जाए। और मैं ये बताना चाहता हूँ कि मैं ना ही तो ये जो फूड अथॉरिटी ने जो रिपोर्ट दी है हमें वो मंजूर नहीं है, वो बिल्कुल गलत रिपोर्ट है उनकी। और उसके बाद जो फॉरेंसिक रिपोर्ट आई है, इन्होंने 3 माह हमारे इलाके के मुख्तलिफ दुकानों के दुकानदार जो है ना उनको अपनी हिरासत में लिया हुआ है गवर्नमेंट ने ना, पंजाब पुलिस ने। और उन्होंने सिर्फ 2 चीज़ों की हमें रिपोर्ट दी है, एक केक की और दूसरी उन्होंने रोटी की। हालांकि हमारा जो है वो शवारमा भी था, बर्गर भी था, और उसके बाद दाबू भी था, रायता था, और वो साथ केचप वगैरह थी और कबाब थे। ये सारी चीज़ें जो हैं वो फॉरेंसिक रिपोर्ट, फॉरेंसिक टीम जो है ना हमसे लेके गई है। अब लेके इतनी चीज़ें गई हैं तो आई सिर्फ 2 चीज़ों की रिपोर्ट है। हम कैसे तस्लीम कर लें उनकी कि ये बिल्कुल ठीक है? उनकी ये रिपोर्ट बिल्कुल उनकी नाकस रिपोर्ट है। और हमने ये
وزیر اعلیٰ پنجاب شکایت سال بابر علاؤدین بریگیڈیئر صاحب کے پاس ہم گئے. سارے واقعے کو قصوروار جو ہے فوڈ اتھارٹی کو قرار دیتے ہیں. میں تو مینجمنٹ ٹیم کو ساری جو ساری مینجمنٹ ٹیم ہے نا جی، میں ان سب کو قصوروار ٹھہراتا ہوں. اگر انصاف ہو تو میرا خیال نہیں کہ کوئی بھی گناہ گار اپنے کیفے کردار تک نہ جا سکے. ایک فوڈ اتھارٹی تو آج جو اس نے پریس ریلیز جاری کی ہے اس نے تو اس کا کہا ہے کہ اس میں کوئی ایسا کوئی زہر شامل تھا. یہ کیا آپ اسے ڈینائی کرتے ہیں پھر اس کا؟ بالکل ہم ڈینائی کرتے ہیں. ہم 2 دن پہلے بھی جو کمپلینٹ سیل کے انچارج ہیں بریگیڈیئر بابر علاؤدین صاحب، وہ ہمارے بڑے اچھے دوست بھی ہیں اور وہ پورے پنجاب کے چیف منسٹر کے جو ہے نا وہ اعلی نال کمپلینٹ سیل کے ہیں. ان کو تنویر صاحب اور میں جا کے ملے، ہم نے سارا واقعہ سنایا ہے. ان سے بھی ہماری یہی بات ہوئی ہے کہ پولیس اور فوڈ والے اور جتنے یہ لوگ ہیں یہ تعاون نہیں کر رہے. ہم بالکل ڈینائی کرتے ہیں اور یہ جو بھی کر رہے ہیں، یہ دیکھیں پہلے جو لوگ تھے یہ جو پکڑے ہوئے ہیں انہوں نے آ کے ہمارے جو ہے نا وہ ریٹ لگائے ہیں جی کہ 10 لاکھ کا اکٹھا کر کے ہم آپ کو دیتے ہیں. کیا ہم نے بچوں کی لاشیں بیچنی تھی؟ ہم نے نہیں مانا. تو وہی لوگ جو ہیں وہ پولیس سے ملے ہوئے ہیں. ہم بالکل جو ہے نا 100% کہہ رہے ہیں کہ یہ پولیس کی ناکامی ہے، تفتیش نہیں ہوئی، اور فوڈ اتھارٹی کی ناکامی ہے. اور انشاءاللہ تعالی ہم ابھی تھوڑا ٹائم ان کو دے رہے ہیں. اگر انہوں نے اس کا کوئی حل نہ کیا تو میں آل پاکستان جو ہے وہاں سے اپنے مناس راجپوت برادری، اپنی غیور عوام، اپنے اوورسیز کو اکٹھا کروں گا موڑ امن آباد پہ اور ایک بہت بڑا احتجاج ہوگا. اس حوالے سے پنجاب فوڈ اتھارٹی نے جو پریس ریلیز جاری کی ہے وہ بھی آپ کو بتائیں گے. اور پنجاب فوڈ اتھارٹی کس حوالے سے اپنا کیا موقف رکھتی ہے، آخر وہ کیوں ایسا کہہ رہی ہے کہ اس میں کھانے میں جو فوڈ پوائزننگ نہیں تھی، یا اس میں کیسے وہ زہر ملا ہوا تھا، اگر کہیں سے اگر زہر ملا تھا تو وہ کس نے ملایا. اس حوالے سے تفتیش پولیس نے کرنی ہے. پولیس سے بھی جاننے کی کوشش کریں، لیکن اس سے پہلے چلتے ہیں ذرا پنجاب فوڈ اتھارٹی کے پاس وہ کیا کہتے ہیں. کیونکہ آج انہوں نے جو پریس ریلیز جاری کی ہے اس میں انہوں نے بہت سارے ایسے انکشافات کیے ہیں جو فیملی کے لیے انتہائی کرب سے گزر رہے ہیں. ایک تو پہلے ہی وہ 4 بچوں سے محروم ہو گئے. دوسرا ان پہ ایک اور یہ الزام عائد کیا جا رہا ہے کہ شاید مبینہ طور پر ان کی ایسی کوئی غلطی ہے یا کیا ہوا، یا کسی دکاندار نے ایسا کیا ہے تو اسے پکڑنا چاہیے. اس حوالے سے فوڈ اتھارٹی سے ضرور بات کرتے ہیں. آئیے ادھر چلتے ہیں، چل کے ان سے بات کرتے ہیں. پنجاب فوڈ اتھارٹی کے جو افسران ہیں ان سے ہم نے بات کرنے کی کوشش کی ہے. وہ بات تو نہیں کر لے، لیکن انہوں نے جو پریس ریلیز جاری کی ہے اس میں بڑا اہم انکشاف ہے. اس میں پنجاب فرانزک سائنس لیبارٹری کی اس رپورٹ کا ذکر کیا گیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ جو نمونے حاصل کیے گئے تھے ان اجزاء میں سے کچھ ایسا زہر کا جو ہے وہ ثابت ہو رہا ہے، یا اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ فاسفین زہر کا کچھ ذکر کیا جا رہا ہے کہ اس کے ذریعے یہ موت بچوں کی واقعہ ہوئی ہے. لیکن اس میں ایک اور بڑی بات یہ ہے کہ اس روز جب یہ سالگرہ ہو رہی تھی اس پورے گھر میں 17 بچے تھے. 17 بچوں میں سے صرف نوید کے بچوں نے ہی، یعنی کہ ان 4 بچوں نے ہی، یا ان کی جو اس کے اسی فیملی سے ریلیٹڈ لوگ تھے، انہوں نے ہی کیک کھایا، انہوں نے ہی یہ کھانا کھایا. ان بچوں نے کیوں نہیں کھایا؟ کیونکہ اس پورے گھر میں اس روز 17 بچے تھے اور 17 بچوں میں سے صرف انہوں نے وہ کھانا کھایا جس کی وجہ سے ان کی موت واقع ہو گئی. تو اس حوالے سے اب ایک بڑی تحقیقات ہوگی کہ آخر یہ 4 بہن بھائی کیوں اس واقعے میں ہلاک ہوئے اور زہر دینے والا کون تھا، کیونکہ اس میں زہر کا جو ہے وہ ایلیمنٹ شامل ہو گیا. نوید کا بھی کچھ بتایا جا رہا ہے کہ نوید کی شاید 2 شادیاں ہیں یا اس کی 2 فیملیاں ہیں. تو اس حوالے سے ایک بڑی تحقیقات ہونے جا رہی ہے. دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. سر دست یہی ہے کہ ایک جو ہے وہ اب نیا باب شروع ہوگا اس تحقیقات کا، کیونکہ پچھلے 2.5 ماہ سے جو کچھ ہو رہا تھا وہ اس کا صرف ایک پنجاب فرانزک سائنس لیبارٹری کی جو رپورٹ ہے اس کا سہارا لے کر اس سارے کام کو بند کیا جا رہا ہے. کیونکہ ان کا کہنا ہے کہ یہ فوڈ پوائزننگ کا معاملہ نہیں ہے، شاید زہر کا معاملہ ہے. تو فیملی کا تو یہ کہنا ہے کہ کھانا جدھر سے بھی آیا اس کی تحقیقات ہوگی. ہم آخری حد تک عدالت میں بھی جائیں گے اور اس رپورٹ کو بھی چیلنج کریں گے. بہت شکریہ.